بسم اللہ الرحمن الرحیم، درود شفاعت. حضور پاک صاحب لولاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان معظم ہے، جو شخص یوں درود پاک پڑھے تو اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے. کس طرح پڑھیں گے؟ آئیے سنتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وانزلہ مقعد المقرب عندك يوم القيامة. ایک بار مزید آپ بھی پڑھ لیجئے. اللهم صل على محمد وانزله مقعد المقرب عندك يوم القيامة. اس درود پاک کو درود شفاعت بھی کہا جاتا ہے. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد.